الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کے ساتھ عمل صالح بھی رکھا ہے. عمل صالح اسے کہتے ہیں جس میں ایک ذرہ بھر فساد نہ ہو. یاد رکھو کہ انسان کے عمل پر ہمیشہ چور پڑا کرتے ہیں. وہ کیا ہیں؟ ریاکاری، یعنی کہ جب انسان دکھاوے کے لیے ایک عمل کرتا ہے، عجب، یہ کہ وہ عمل کر کے اپنے دل میں خوش ہوتا ہے، یعنی ایسی خوشی جو خود پسندی کی ہو. فرمایا اور قسم قسم کی بدکاریاں اور گناہ جو اس سے صادر ہوتے ہیں، ان سے اعمال باطل ہو جاتے ہیں. عمل صالح وہ ہے جس میں ظلم، عجب، ریا، تکبر، حقوق انسان کے تلف کرنے کا خیال تک نہ ہو. عمل صالح وہ ہے جس میں ظلم، عجب، ریا، تکبر، حقوق انسان کے تلف کرنے کا خیال تک نہ ہو. جیسے آخرت میں انسان عمل صالح سے بچتا ہے، ویسے ہی دنیا میں بھی بچتا ہے. یعنی عمل صالح کی اہمیت دنیا میں بھی ہے. اور جس طرح ہم عمل صالح یہاں جو بجا لاتا ہے، ان کا حساب آخرت میں ہوگا، اسی طرح یہاں بھی اس کا حساب ہوگا. یا یہاں کے عمل جو ہیں وہ آخرت میں انسان کے جزا سزا کا ذریعہ بنیں گے. اور پھر یہ بھی مطلب ہے اس کا کہ عمل صالح اگر ہوں تو اس دنیاوی زندگی کو بھی جنت بنا دیتے ہیں. فرمایا اگر ایک آدمی بھی گھر میں عمل صالح والا ہو تو گھر بچا رہتا ہے. سمجھ لو کہ جب تک تم میں عمل صالح نہ ہو، صرف ماننا فائدہ نہیں کرتا. آپ نے فرمایا کہ مصمم عزم اور عہد واثق سے اعمال کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. پکا اور مضبوط عہد کرو. آپ نے ایمان کو ایک درخت سے تشبیہ دے کر واضح فرمایا کہ اعمال، ایمان جو ہے ایک درخت کی طرح ہے، اور اعلیٰ سے اعلیٰ درخت کو بھی فائدہ مند بنانے کے لیے اس کا خیال رکھنا پڑتا ہے. تبھی درخت فائدہ مند ہوتا ہے، تبھی زندہ رہتا ہے جب اس کا خیال رکھا جائے، اس کی طرف توجہ دینی پڑتی ہے. اسی طرح ایمان کو بھی کامل کرنے کے لیے اعمال کی ضرورت ہے. اور اپنے ایمان کی اعمال کے ذریعے سے غور و پرداخت کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے بغیر، باوجود ایمان کے یا ایمان کا دعویٰ کرنے کے، انسان مومن نہیں کہلا سکتا. بغیر عمل کے انسان ایسا درخت ہے جس کی خوبصورت سرسبز شاخیں کاٹ کر اسے بدشکل بنا دیا گیا ہو، جس کے پھلوں کو ضائع کر دیا گیا ہو، جس کے سایہ دار شاخوں سے خدا تعالیٰ کی مخلوق کو محروم کر دیا ہو.
ایک درخت کی شاخیں, درخت جس کی جڑیں چاہے کتنی ہی مضبوط ہوں, تناور ہو, اگر اسے کھاد پانی سے محروم کر دیا جائے, اس کی نکلنے والی کونپلوں اور شاخوں کو ضائع کر دیا جائے تو ایک وقت میں وہ مر جائے گا. اس کی مضبوط جڑیں اسے کچھ بھی فائدہ نہیں دیں گی. اگر کچھ عرصہ وہ زندہ بھی رہے تو ایسے شاخوں سے محروم اور کسی بھی قسم کا فائدہ دینے سے آری درخت کی طرف کوئی بھی نہیں دیکھے گا, کسی کی توجہ نہیں ہوگی, ایک ٹونڈ مونڈ لکڑی کھڑی ہوگی. ہر ایک کی نظر اس خوبصورت پودے اور درخت کو دیکھے گی اور اسی طرح متوجہ ہوگی جو ہرا بھرا ہو, جس کی خوبصورتی نظر آتی ہو. جو درخت وقت پر پھولوں اور پھلوں سے لگ جائے, جو گرمی میں سایہ دینے والا ہو, اسی کو لوگ پسند کریں گے. بس بے شک ایمان جو ہے وہ جڑ کی طرح ہے. بے شک ایک مسلمان دعویٰ کرتا ہے کہ میرا ایمان مضبوط ہے. اس کا اظہار ہم اکثر مسلمانوں میں دیکھتے ہیں, دین کی غیرت بھی رکھتے ہیں بہت سے لوگ, اسلام کے نام پر مرنے مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. آج کل تو مختلف گروہ بنے ہوئے ہیں, تنظیمیں بنی ہوئی ہیں, اپنے ایمان کی مضبوطی کے کیا کیا دعوے نہیں کرتے یہ لوگ, لیکن کیا اس خوبصورت اور خوش نما درخت یا اس باغ کی طرح ہیں جو دنیا کو فائدہ دے رہا ہو؟ لوگ اس کی خوبصورتی دیکھ کر اس کی طرف کھینچے چلے جا رہے ہیں. جتنی شدت سے یہ متشدد گروہ یا لوگ اپنے دین کے نام پر شدت پسندی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اسی شدت سے دنیا ان سے دور بھاگ رہی ہے. وہ دین جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے, اس نے تو دشمنوں کو بھی اپنی طرف کھینچ کر نہ صرف دوست بنا لیا تھا بلکہ شدید محبت میں گرفتار کر لیا تھا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ہی اثر تھا کہ جب مسلمان حکومت ایک موقع پر یہ سمجھی کہ اس وقت رومی حکومت کا مقابلہ مشکل ہے اور وہ قابض علاقہ جس میں عیسائی اور یہودی اکثریت تھی اسے چھوڑنے کا فیصلہ کیا مسلمانوں نے, تو عیسائی اور یہودی سب مل کر انہوں نے مسلمانوں کی فوج کو روتے ہوئے رخصت کیا اور کہا کہ ہم دعا کرتے ہیں کہ تم دوبارہ اس علاقے پر قابض ہو جاؤ تاکہ تمہارے شجر سایہ دار اور پھلدار سے ہم ہمیشہ فیض پاتے رہیں. جو سہولتیں تم نے ہمیں مہیا کی ہیں وہ تو ہماری عیسائی حکومتیں بھی ہمیں مہیا نہیں کر سکیں. ان مسلمانوں کو مسلمانوں کی یہ قدر اس لیے تھی کہ ان کے ایمان کے ساتھ ان کا ہر عمل فیض رساں تھا. بس نرے ایمان کے دعوے اور اظہار اور اس کی جڑ کی مضبوطی کا اعلان کسی کام کا نہیں. جب تک اعمال صالحہ کی سرسبز شاخیں اور پھل خوبصورتی نہ دکھا رہی ہیں اور فیض نہ پہنچا رہی ہیں, اور جب یہ خوبصورتی اور فیض رسانی ہو تو پھر دنیا بھی متوجہ ہوتی ہے اور اس کی گرد جمع بھی ہوتی ہے
اور ان کی حفاظت کے لیے پھر کوشش بھی کرتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کو صرف ایمان میں مضبوطی کا نہیں کہا بلکہ تقریباً ہر جگہ جہاں ایمان کا ذکر آیا ایمان کو اعمال صالحہ کے ساتھ جوڑ کر مشروط کیا. اور یہ حالت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ انبیاء بھی بھیجتا ہے. یہ حالت اس وقت پیدا ہوتی ہے مومنوں میں جب زمانے کے نبی کے ساتھ تعلق بھی پیدا ہو. جیسا کہ میں نے کہا بڑے بڑے گروہ ہیں جو دین کے نام پر اور ایمان کے نام پر اپنی مضبوط جڑوں کا اظہار کرتے ہیں. لیکن ہو کیا رہا ہے؟ ان کی نہ صرف آپس میں نفرتیں بڑھ رہی ہیں اور ایک گروہ دوسرے گروہ پر اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے جو بھی کوشش ہو سکتی ہے جائز ناجائز طریقے سے ظلم سے وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے بلکہ غیر مسلم بھی پریشان ہو کر ان کی وجہ سے اسلام سے خوفزدہ ہو رہے ہیں. وہ مذہب جس نے غیر مسلموں کی محبتوں کو سمیٹا اور مسلمان حکومتوں کی حفاظت کے لیے غیر مسلم بھی مسلمانوں کی طرف سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے, اس کی یہ حالت ہے کہ غیروں کو تو کیا کھینچنا ہے, خود مسلمانوں کی آپس کی حالت اعمال صالحہ کی کمی کی وجہ سے قلوبہم شتا کا نظارہ پیش کر رہی ہے, دل ان کے پھٹے ہوئے ہیں. آج ان صحیح اعمال کی تصویر پیش کرنا ہر احمدی کا کام ہے جس نے زمانے کے امام اور نبی کو مانا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت ہی وہ خدا تعالیٰ کا لگایا ہوا درخت ہے جس کی جڑیں مضبوط ہیں اور شاخیں بھی سرسبز خوبصورت اور پھلدار ہیں, جو دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے. اور یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں حقیقی اسلام کی تعلیم سے آشنا کیا, ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلنے کے طرف ترغیب دلائی, زور دیا, توجہ دلائی, اس کی اہمیت واضح کی. بس یہ جماعت احمدیہ ہی ہے جس کی جڑیں بھی مضبوط ہیں اور شاخیں بھی سرسبز اور خوبصورت ہیں اور پھلدار ہیں, جو دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے. یہ وہ درخت ہے جس کو دیکھ کر دنیا کے ہر خطے میں بسنے والے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کون سا اسلام ہے جو تم پیش کرتے ہو. بے شمار واقعات اب ایسے سامنے آتے ہیں کہ حقیقی اسلام کی خوبصورتی دیکھ کر لوگ حیرت زدہ رہ جاتے ہیں. افریقہ میں ایک جگہ ایک مسجد کا افتتاح ہو رہا تھا, وہاں کے چیف عیسائی تھے, ان کو بھی دعوت دی, وہ بھی شامل ہوئے اور کہنے لگے کہ میں تم لوگوں کی محبت میں نہیں آیا یہاں, میں تو صرف یہ دیکھنے آیا تھا کہ اس زمانے میں یہ کون سے مسلمان ہیں جنہوں نے اپنی مسجد کے افتتاح پر یہ غیر مسلم اور عیسائی کو بھی بلایا. یہاں آ کر یہ دیکھ کر مجھے اور بھی حیرت ہوئی کہ یہاں تو مختلف مذاہب کے لوگ جمع ہیں اور احمدی خود بھی مسلمان ہونے کے باوجود ایک ایسے اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کر رہے ہیں جس کی مثال نہیں. ہر ایک سے یہ لوگ چھوٹا ہو بڑا ہو امیر ہو غریب ہو محبت اور پیار سے پیش آ رہے ہیں اور ایسے تعلقات ہیں اور ایسے اعلیٰ اخلاق ہیں جن کا مظاہرہ یہ کیا جا رہا ہے یہاں
कि जो कहीं भी देखने में नहीं आता। कहने लगे वो चीफ कि ऐसी मस्जिदें और ऐसा इस्लाम तो वक्त की ज़रूरत है। बस उन्होंने कहा कि मेरे तमाम शकूक व शुबहात जो इस्लाम के बारे में थे वो दूर हो गए। और फिर उन्होंने मज़ीद कहा कि आपने इस इलाके को एक नई मस्जिद नहीं दी बल्कि हमें एक नई ज़िंदगी दी है, ज़िंदगी की आला कदरों के उसलूब सिखाए हैं। बस ऐसे दरख्त होते हैं जिनके बारे में कुरान करीम ने फरमाया है कि उनकी जड़ें भी ज़मीन में मज़बूत होती हैं और ईमान और अमाल सालिया की वजह से, अगर इंसानों की जड़ों दरख्तों से मिसाल दी जाए तो इनकी सरसब शाखें भी आसमान की बुलंदियों को छू रही होती हैं। बस जैसा कि मैंने कहा कि ज़माने के इमाम की वजह से हर अहमदी का फ़र्ज़ है, उनको मानने की वजह से हर अहमदी का फ़र्ज़ है कि ईमान की मज़बूती के साथ सरसब्ज शाखें बन जाए, सरसब्ज शाखों के खूबसूरत पत्ते बन जाए, उन पर लगने वाले खूबसूरत फूल और फल बन जाए, जो दुनिया को ना सिर्फ खूबसूरत नज़र आए बल्कि फैरसा भी हो, फैज पहुँचाने वाला भी हो। वरना ईमान और यकीन में कामिल होना बग़ैर अमल के बेफ़ायदा है। जैसा कि मैंने बताया कि बज़ाहिर ईमान और यकीन में कामिल दुनिया के जो लोग हैं नज़र आते हैं हमें, वो कहने को तो अपने आप को ईमान और यकीन में कामिल समझते हैं और कहते हैं, लेकिन दुनिया के लिए ठोकर का बायस बन रहे हैं। हम अहमदी होने का हक उस वक्त अदा कर सकते हैं जब हम अपने आमाल सालिया की वजह से हर तरफ आला अखलाक दिखाने का मुजाहरा करने वाले हैं, जब हम अपने मोहल्ले और शहर और अपने मुल्क में आमाल सालिया की वजह से इस्लाम की खूबसूरती दिखाने वाले बने, हर किस्म के फसादों, झगड़ों, जुगली करने की आदतों, दूसरों की तहकीर करने, रहम से आरी होने, एहसान करके फिर जिताने वाले लोगों में शामिल ना हों बल्कि इन चीज़ों से बचने वाले हों और आला अखलाक का मुजाहरा करने वाले हों। कुरान करीम बार बार हमें आला अखलाक अपनाने और नेक अमाल बजा लाने की तलकीन फरमाता है। बाज़ लोगों को आदत होती है किसी जज्बे के तहत, वक्ती जज्बे के तहत किसी पर एहसान तो कर देते हैं, मदद कर देते हैं, लेकिन बाद में किसी वक्त फिर उसको जता भी देते हैं कि मैंने ये एहसान तुम पे किया, या ये तवक्को रखते हैं कि अब उनके एहसान का ज़ेरे बार इंसान तमाम उम्र उनका ग़ुलाम बना रहे। और अगर ज़ेरे एहसान शख्स तवक्को पर पूरा ना उतरे तो फिर उसे तकलीफ़ें देने से भी नहीं चूकते। ये तो इस्लामी तालीम नहीं है। अल्लाह ताला तो कुरान करीम में फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलु सदक़ातकुम बिल मन्ने वला ज़ा, कि ए लोगों जो ईमान लाए हो अपने सदक़ात को एहसान जताकर या अज़ियत देकर ज़ाया न किया करो, क्योंकि यह हरकतें वो लोग करते हैं जो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान नहीं लाते, जिनके ईमान कमज़ोर है, ना सिर्फ कमज़ोर हैं बल्कि ईमान से आ रही हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मुतअद्दिद जगह मुख्तलिफ़ हवालों से एक मोमिन को बार बार ये तलकीन की है कि ईमान के साथ अमल साले ज़रूरी है, और इसके मुख्तलिफ़ फ़वाद हैं।
بس جہاں اعمال صالحہ کے ساتھ ایک مومن دوسروں کے لیے نفع رساں وجود بنتا ہے, وہاں وہ خود بھی اس کے میٹھے پھل کھا رہا ہوتا ہے. مثلاً ایمان لانے والے اور اعمال صالح کرنے والے, ان کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی مغفرت حاصل کرنے والے ہوں گے, یہ لوگ وہ ہوں گے جو جنتوں میں اعلیٰ مقام پائیں گے. ایسی جنت میں ہوں گے جہاں نہریں چل رہی ہوں گی اور ان نہروں کے مالک ہوں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایمان کے ساتھ نیک اعمال کرنے والوں کو ایسے ایسے بڑے اور آسن اجر ملیں گے جن کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. صرف ایمان کا دعویٰ آسن اجر کا حقدار نہیں ٹھہرا دیتا, بلکہ اعمال صالح ہوں گے تو آسن اجر ملے گا, جنتیں ملیں گی, مغفرت ہوگی. پھر یہ بھی فرمایا کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح کرنے والوں کو خدا تعالیٰ پاکیزہ رزق دے گا, جو اس دنیا کا بھی رزق ہے اور آخرت کا بھی رزق ہے. عمل صالح کرنے والوں کو کوئی خوف نہیں ہوگا, وہ امن میں ہوں گے, کسی قسم کی پریشانی ان کو نہیں ہوگی, نہ دنیا کا خوف اور نہ اگلے جہان کا یہ خوف کہ ہم میرے سے کوئی نیکیاں نہیں ہوئیں. اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو تسکین عطا فرمائے گا. اور خوف ہو بھی کس طرح سن سکتا ہے, وہ تو عمل صالح کرنے والے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ہر عمل کر کے اللہ تعالیٰ کی آغوش میں جا رہے ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک جگہ کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, یقیناً وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں, خدا رحمان ان کے لیے بت پیدا کرے گا. بت کے معنی ہے کہ گہرا پیار اور تعلق, ستی قسم کی محبت نہیں یا پیار نہیں, گہرا پیار اور تعلق, ایسا مضبوط تعلق جو کبھی کٹ نہ سکے, بلکہ اس طرح کا گہرا تعلق جس طرح قلعہ زمین پر گاڑ دیا جاتا ہے, مضبوط ہو جاتا ہے, اسی طرح وہ گاڑ دیا جائے. اس طرح یہ پیار دل میں گڑ جائے. بس اس آیت کا مطلب یہ ہوگا کہ جو مضبوط ایمان اور اعمال صالحہ بجا لانے والے ہوں گے, اللہ تعالیٰ ایسے مومنوں کے دل میں اپنی محبت قلعے کی طرح گاڑ دے گا. اس طرح اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے ہوں گے اور پھر وہ ایمان اور اعمال صالحہ میں مزید بڑھتے چلے جائیں گے. یا یہ کہ خدا تعالیٰ خود ایسے مومنوں سے ایسی محبت کرے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگی. بس اگر خدا تعالیٰ کی محبت ایک انسان میں کے دل میں گڑ جائے, یا خدا تعالیٰ مومنوں سے ایسا پیار کرے کہ گویا خدا تعالیٰ کے دل میں ان کی محبت گڑ گئی ہے, تو اس سے بڑا کامیاب شخص اور کون ہو سکتا. وہ تو اپنی ذات میں ہی ایک ایسا خوبصورت اور سایہ دار درخت بن جاتا ہے جو دوسروں کو فیض پہنچانے والا ہوتا ہے, کیونکہ اس کا ہر عمل خدا تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے جو خدا تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے والا ہو اور دوسروں کو فیض پہنچانے والا ہو. پھر اس آیت کا یہ بھی مطلب بنے گا کہ خدا تعالیٰ ایمان لانے والے اور اعمال صالح بجا لانے والوں کے دلوں میں بنی نوع انسان کی محبت بھی مضبوطی سے گاڑ دے گا. بس ایک حقیقی مومن کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ کسی دوسرے انسان کو تکلیف پہنچائے. بنی نوع انسان سے محبت کا تقاضا یہ ہے
کہ ایک حقیقی مومن اسے ہمیشہ فیض پہنچانے کی فکر میں رہے. جیسا میں پہلے بھی بیان کر آیا ہوں کہ یہ چیز اگر مسلمانوں میں پیدا ہو جائے تو ایک دوسرے کے حقوق تلف کرنے, ظلم کرنے اور غیروں کو دوسروں کو بھی قتل کرنے کے جو عمل حکومتوں میں بھی ہیں, نام نہاد تنظیموں میں بھی ہیں, عوام میں بھی ہیں, آج کل بڑے عام نظر آ رہے ہیں, یہ کبھی نظر نہ آئے. اللہ تعالیٰ کی تعلیم پر عمل ہی نہیں ہو رہا, اس لیے سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن ظلم یہ ہے کہ سب ظلم اللہ تعالیٰ کے نام پر ہو رہا ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ بت پیدا کرو, محبت پیدا کرو, ایسی محبت پیدا کرو جو دلوں میں گڑ جائے, ایسے بنو جو دوسروں کو فیض پہنچانے والے ہو. بس اگر حقیقی تعلیم پر عمل ہو تو کبھی یہ دکھ اور تکلیفیں جو دیے جا رہے ہیں ایک دوسرے کو یہ نظر نہ آئیں. ایک خوبصورت تصور اسلام کے شجر سایہ دار کا دنیا کے ذہنوں میں ابھرے. پھر اس آیت کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ بنی نوع کے دل میں مسلمانوں کی محبت قلعے کی طرح گڑ جائے. اللہ تعالیٰ یقیناً قدرت رکھتا ہے کہ ایسا کر دے, لیکن اس نے اس بات کے حصول کے لیے ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کی شرط لگائی ہے. جیسا کہ میں نے کہا پہلے, مسلمانوں کے لیے جو رونے اللہ کے تھے یہ محبت ہی تھی ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں, جو خدا تعالیٰ نے عیسائیوں کے دل میں اور یہودیوں کے دل میں بھی پیدا کی تھی, جو مسلمانوں کے علاقہ چھوڑنے پر روتے تھے, واپسی کی دعائیں کرتے تھے. بلکہ تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ یہودی کہتے تھے کہ ہم جانے دے دیں گے لیکن عیسائی لشکر کو شہر میں داخل نہیں ہونے دیں گے, تم یہیں رہو, حفاظت کریں گے. بس یہ نیک اعمال کا اثر تھا جو ہر سطح پر مسلمانوں سے ظاہر ہوتا تھا, جس نے اس خوبصورت درخت کی طرف دنیا کو متوجہ کیا اور دنیا کو فیض پہنچایا. آج آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کے غلاموں کا یہ فرض ہے کہ ایمان کی جڑوں کو مضبوط کرنے کے ساتھ اعمال صالحہ کے وہ خوبصورت پتے, شاخیں اور پھل بنیں جو اسلام کی خوبصورتی کی طرف دنیا کو کھینچنے والی ہو, جو دنیا کو فیض پہنچانے والی ہو. اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے بھی ہم ہوں اور اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے والے بھی ہم ہوں. بنی نوع انسان سے محبت بھی ہماری ترجیح ہو اور بنی نوع انسان کی توجہ کھینچنے والے بھی ہم ہوں, کیونکہ اس کے بغیر ہم حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آنے کے مقصد کو پورا کرنے والے نہیں بن سکتے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی بار اپنی مختلف تحریروں میں, ارشادات میں, مجالس میں اس طرح ہمیں توجہ دلائی کہ اپنے اعمال صالحہ کی طرف توجہ کرو, اپنے اعمال کی طرف توجہ کرو, ایسے اعمال بجا لاؤ جو صالح عمل ہوں, جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ہوں, جو دنیا کو تکلیفوں سے بچانے والے ہوں. ایک اقتباس میں نے پہلے پڑھا تھا شروع میں, بعض اور اقتباسات سامنے رکھتا ہوں آپ کے. آپ نے ایک موقع پہ فرمایا, یعنی اپنی آپ کے یہ کہ میری تعلیم کیا اور اس کے موافق تمہیں عمل کرنا چاہیے, فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت میں وہی داخل ہوتا ہے جو ہماری تعلیم کو اپنا دستور العمل قرار دیتا ہے اور اپنی ہمت اور کوشش کے موافق اس پر عمل کرتا ہے, لیکن جو محض نام رکھ کر تعلیم کے موافق عمل نہیں کرتا وہ یاد رکھے
کہ خدا تعالیٰ نے اس جماعت کو ایک خاص جماعت بنانے کا ارادہ کیا ہے، اور کوئی آدمی جو دراصل جماعت میں نہیں ہے، محض نام لکھانے سے جماعت میں نہیں رہ سکتا۔ اور کوئی آدمی جو، میرا خیال یہاں غلط لکھا گیا، جو آدمی دراصل جماعت میں ہے، دراصل جماعت میں نہیں ہے، محض نام رکھانے سے جماعت میں نہیں رہ سکتا، یہ ٹھیک ہی ہے، اس پر کوئی نہ کوئی وقت ایسا آ جائے گا کہ وہ الگ ہو جائے گا۔ اس لیے جہاں تک ہو سکے اپنے اعمال کو اس تعلیم کے ماتحت کرو جو دی جاتی ہے۔ اعمال پروں کی طرح ہیں، بغیر اعمال کے انسان روحانی مدارج کے لیے پرواز نہیں کر سکتا، اور ان اعلیٰ مقاصد کو حاصل نہیں کر سکتا جو ان کے نیچے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں۔ پرندوں میں فہم ہوتا ہے، اگر وہ اس فہم سے کام نہ لیں تو جو کام ان سے ہوتے ہیں نہ ہو سکیں۔ مثلا شہد کی مکھی میں اگر فہم نہ ہو تو وہ شہد نہیں نکال سکتی، اور اسی طرح نامہ بر کبوتر جو ہوتے ہیں، ایسے کبوتر جن کے ذریعے سے پیغام پہنچائے جاتے ہیں، ان کو اپنے فہم سے کس قدر کام لینا پڑتا ہے، کس قدر دور دراز کی منزلیں وہ طے کرتے ہیں اور خطوط کو پہنچاتے ہیں۔ اسی طرح پرندوں سے عجیب عجیب کام لیے جاتے ہیں۔ بس پہلے ضروری ہے کہ آدمی اپنے فہم سے کام لے اور سوچے کہ جو کام میں کرنے لگا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے نیچے اور اس کی رضا کے لیے ہے یا نہیں۔ جب یہ دیکھ لے اور فہم سے کام لے تو پھر ہاتھوں سے کام لینا ضروری ہوتا ہے، سستی اور غفلت نہ کرے۔ ہاں، یہ دیکھ لینا ضروری ہے کہ تعلیم صحیح ہو۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ تعلیم صحیح ہوتی ہے لیکن انسان اپنی نادانی اور جہالت سے یا کسی دوسرے کی شرارت اور غلط بیانی کی وجہ سے دھوکے میں پڑ جاتا ہے۔ اس لیے خالی و ذہن ہو کر تحقیق کرنی چاہیے۔ آپ فرما رہے ہیں دوسروں کو بھی، غیروں کو بھی اور اپنوں کو بھی۔ پھر آپ نے ایک جگہ فرمایا کہ ہر شخص کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا خوف کرے، اور اللہ تعالیٰ کا خوف اس کو بہت سی نیکیوں کا وارث بنائے گا۔ جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے وہی اچھا ہے، کیونکہ اس خوف کی وجہ سے اس کو ایک بصیرت ملتی ہے جس کے ذریعے وہ گناہوں سے بچتا ہے۔ بہت سے لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احسانات اور انعامات اور اکرام پر غور کر کے شرمندہ ہو جاتے ہیں اور اس کی نافرمانی اور خلاف ورزی سے بچتے ہیں، لیکن ایک قسم لوگوں کی ایسی بھی ہے جو اس کے قہر سے ڈرتے ہیں۔ دراصل بات یہ ہے کہ اچھا اور نیک تو وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی پرکھ سے اچھا نکلے۔ بہت لوگ ہیں جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں کہ متقی ہیں، مگر اصل میں وہ متقی وہ ہے جس کا نام اللہ تعالیٰ کے دفتر میں متقی ہو۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کے اسم ستار کی تجلی ہے، لیکن قیامت کے دن، یعنی اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ستاری فرما رہا ہے، لیکن قیامت کے دن جب پردہ دری کی تجلی ہوگی اس وقت تمام حقیقت کھل جائے گی۔ اس تجلی کے وقت بہت سے ایسے بھی ہوں گے جو آج بڑے متقی اور پرہیزگار نظر آتے ہیں، قیامت کے دن وہ بڑے فاسق فاجر نظر آئیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمل صالح ہماری اپنی تجویز اور قرارداد سے نہیں ہو سکتا۔ اصل میں اعمال صالحہ وہ ہیں جس میں کسی نوع کا کوئی فساد نہ ہو، کیونکہ صالح فساد کی ضد ہے۔ جیسے غذا طیب اس وقت ہوتی ہے کہ وہ کچی نہ ہو، نہ سڑی ہوئی ہو، اور نہ کسی ادنا درجے کی جنس ہو، بلکہ ایسی ہو جو فوراً جزو بدن ہو جانے والی ہو۔ اسی طرح پر ضروری ہے کہ عمل صالح میں بھی کسی قسم کا فساد نہ ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کے موافق ہو، اور پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے موافق ہو، اور پھر نہ اس میں کسی قسم کا کسل ہو، نہ عجب ہو، نہ ریا ہو، نہ وہ اپنی تجویز سے ہو۔ جب ایسا عمل ہو تو عمل صالح کہلاتا ہے، اور یہ کبریت احمر ہے، یعنی بہت بڑی نایاب چیز ہے۔ آپ فرماتے ہیں اس بارے میں کہ شیطان کس طرح گمراہ کر رہا ہے، ہر وقت مومنوں کے پیچھے لگا رہتا ہے، اس لیے
کیونکہ اس لیے اس تمام لوگوں کو ہر مومن کو اس شیطان سے اپنے ایمان اور اعمال صالحہ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور فرماتے ہیں کہ شیطان انسان کو گمراہ کرنے کے لیے اور اس کے اعمال کو فاسد بنانے کے واسطے ہمیشہ تاک میں لگا رہتا ہے, یہاں تک کہ وہ نیکی کے کاموں میں بھی اس کو گمراہ کرنا چاہتا ہے. شیطان نیکی کے کاموں میں بھی گمراہ کرنا چاہتا ہے, یہ نہ سمجھو کہ شیطان نیکی کاموں گمراہ نہیں کرتا, اور کسی نہ کسی قسم کا فساد ڈالنے کی تدبیریں کرتا ہے. نماز پڑھتا ہے, نماز ہے, عبادت ہے, نماز پڑھتا ہے تو اس میں بھی ریا وغیرہ کوئی شعبہ فساد کا ملانا چاہتا ہے. دکھاوے کی نمازیں ہیں, ایک امامت کرانے والے کو بھی اس بلا میں مبتلا کرنا چاہتا ہے. بس اس کے حملے سے کبھی بے خوف نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس کے حملے فاسقوں فاجروں پر کھلے کھلے ہوتے ہیں, وہ تو اس کا گویا شکار ہیں, لیکن زاہدوں پر بھی حملہ کرنے سے وہ نہیں چوکتا اور کسی نہ کسی رنگ میں موقع پا کر ان پر حملہ کر بیٹھتا ہے. جو لوگ خدا کے فضل کے نیچے ہوتے ہیں اور شیطان کی باریک در باریک شرارتوں سے آگاہ ہوتے ہیں, وہ تو بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں, لیکن جو ابھی خام اور کمزور ہوتے ہیں وہ کبھی کبھی مبتلا ہو جاتے ہیں. پھر عمل کی ضرورت کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ انسان سمجھتا ہے کہ نرا زبان سے کلمہ پڑھ لینا کافی ہے یا نرا استغفر اللہ کہہ دینا کافی ہے, مگر یاد رکھو زبانی لاف و گزاف کافی نہیں. خواہ انسان زبان سے ہزار مرتبہ استغفر اللہ کہے یا 100 مرتبہ تسبیح پڑھے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ خدا نے انسان کو انسان بنایا ہے, طوطا نہیں بنایا. یہ طوطے کا کام ہے کہ وہ زبان سے تکرار کرتا رہے اور سمجھے خاک بھی نہیں. انسان کا کام تو یہ ہے کہ جو منہ سے کہتا ہے اس کو سوچ کر کہے اور اس کے موافق عمل درآمد بھی کرے. جو کہا ہے سوچو کہو, جو کہہ رہے ہو اس کو سوچو اور پھر اس پر عمل بھی کرو. لیکن اگر طوطے کی طرح بولتا جاتا ہے تو یاد رکھو کہ نری زبان سے کوئی برکت نہیں جب تک دل سے اس کے ساتھ نہ ہو اور اس کے موافق اعمال نہ ہوں. وہ نری باتیں سمجھی جائیں گی جن میں کوئی خوبی اور برکت نہیں, کیونکہ وہ نرا قول ہے, خواہ قرآن شریف اور استغفار ہی کیوں نہ پڑھتا ہوں. خدا تعالیٰ اعمال چاہتا ہے, اس لیے بار بار یہی حکم دیا کہ اعمال صالحہ کرو, جب تک یہ نہ ہو خدا کے نزدیک نہیں جا سکتے. بعض نادان کہتے ہیں کہ آج ہم نے دن بھر میں قرآن ختم کر لیا, لیکن کوئی ان سے پوچھے کہ اس سے کیا فائدہ ہوا, میری زبان سے تم نے کام لیا مگر باقی اعضاء کو بالکل چھوڑ دیا. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمام اعضاء اس لیے بنائے ہیں کہ ان سے کام لیا جاوے. یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آیا ہے کہ بعض لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور قرآن ان پر لعنت کرتا ہے, کیونکہ اس کی تلاوت میرا کال ہی کال ہوتا ہے اور اس پر عمل نہیں ہوتا. جو شخص کہ اللہ تعالیٰ کی قائم کردہ حدود کے موافق اپنا چال چلن نہیں بناتا وہ ہنسی کرتا ہے, کیونکہ پڑھ لینا ہی اللہ تعالیٰ کا منشا نہیں, وہ تو عمل چاہتا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ اچھی طرح یاد رکھو کہ نری لاف و گزاف اور زبانی کیل و کال کوئی فائدہ اور اثر نہیں رکھتی جب تک کہ اس کے ساتھ عمل نہ ہو اور ہاتھ پاؤں اور دوسرے اعضاء سے نیک عمل نہ کیے جائیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف بھیج کر صحابہ سے خدمت لی, کیا انہوں نے صرف اسی قدر کافی سمجھا تھا کہ قرآن کو زبان سے پڑھ لیا یا اس پر عمل کرنا ضروری سمجھا تھا؟ انہوں نے اطاعت اور وفاداری دکھائی کہ بکریوں کی طرح ذبح ہو گئے, اور پھر انہوں نے جو کچھ پایا اور خدا تعالیٰ نے ان کی جس قدر قدر کی وہ پوشیدہ بات نہیں ہے. فرماتے ہیں خدا تعالیٰ کے فضل اور فیضان کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو کچھ کر کے دکھاؤ, ورنہ نکمی شے کی طرح تم پھینک دیے جاؤ گے. فرماتے ہیں کوئی آدمی اپنے گھر کی اچھی چیزوں اور سونے چاندی کو باہر نہیں پھینک دیتا, بلکہ ان اشیاء کو تمام کارآمد اور قیمتی چیزوں کی طرح سنبھال کر رکھتے ہو, لیکن اگر گھر میں کوئی چوہا مرا ہوا دکھائی دے تو اس کو سب سے پہلے باہر پھینک دو گے. اسی طرح خدا تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ہمیشہ عزیز رکھتا ہے, ان کی عمر دراز کرتا ہے اور ان کے کاروبار میں ایک برکت رکھ دیتا ہے, وہ ان کو ضائع نہیں کرتا اور بے عزتی کی موت نہیں مارتا. اگر چاہتے ہو کہ خدا تعالیٰ تمہاری قدر کرے تو اس کے واسطے ضروری ہے کہ تم نیک بن جاؤ,
تا خدا تعالیٰ کے نزدیک قابل قدر ٹھہرو. جو لوگ خدا سے ڈرتے ہیں اور اس کے حکموں کی پابندی کرتے ہیں وہ ان میں اور ان کے غیروں کے درمیان ایک فرقان رکھ دیتا ہے. یہی راز انسان کی برکت پانے کا ہے کہ وہ بدیوں سے بچتا رہے. ایسا شخص جہاں رہے وہ قابل قدر ہوتا ہے کیونکہ اس سے نیکی پہنچتی ہے. وہ غریبوں سے سلوک کرتا ہے, ہمسایوں پر رحم کرتا ہے, شرارت نہیں کرتا, جھوٹے مقدمات نہیں بناتا, جھوٹی گواہیاں نہیں دیتا, بلکہ دل کو پاک کرتا ہے اور خدا کی طرف مشغول ہوتا ہے اور خدا کا ولی کہلاتا ہے. فرمایا کہ خدا کا ولی بننا آسان نہیں بلکہ بہت مشکل ہے, کیونکہ اس کے لیے بدیوں کا چھوڑنا, برے ارادوں اور جذبات کو چھوڑنا ضروری ہے, اور یہ بہت مشکل کام ہے. اخلاقی کمزوریوں اور بدیوں کو چھوڑنا بعض اوقات بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. ایک خونی خون کرنا چھوڑ سکتا ہے, چور چوری کرنا چھوڑ سکتا ہے, لیکن ایک بد اخلاق کو غصہ چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے, یا تکبر والے کو تکبر چھوڑنا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ اس میں دوسروں کو جو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے پھر خود اپنے آپ کو حقیر سمجھتا ہے. لیکن یہ سچ ہے کہ جو خدا تعالیٰ کی عظمت کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا بناوے گا خدا تعالیٰ اس کو خود بڑا بناوے گا. یہ یقیناً یاد رکھو کہ کوئی بڑا نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ آپ کو چھوٹا نہ بنائے, یعنی اپنے آپ کو چھوٹا نہ بنائے. یہ ایک ذریعہ ہے جس سے انسان کے دل پر ایک نور نازل ہوتا ہے اور وہ خدا تعالیٰ کی طرف کھینچا جاتا ہے. جس قدر اولیاء اللہ دنیا میں گزرے ہیں اور آج لاکھوں انسان جس کی قدر و منزلت کرتے ہیں, انہوں نے اپنے آپ کو ایک چیونٹی سے بھی کمتر سمجھا جس پر خدا تعالیٰ کا فضل ان کے شامل حال ہوا اور ان کو وہ مدارج عطا کیے جن کے وہ مستحق تھے. تکبر, بخل, غرور وغیرہ بد اخلاقیاں بھی اپنے اندر شرک کا ایک حصہ رکھتی ہیں, اس لیے ان بد اخلاقیوں کا مرتکب خدا کے فضلوں سے حصہ نہیں لیتا بلکہ محروم ہو جاتا ہے. برخلاف اس کے غربت و انکسار کرنے والا خدا تعالیٰ کے رحم کا مورد بنتا ہے. پھر آپ نے ایک بیعت کرنے والے کو فرمایا, ایک نہیں بلکہ تین اشخاص بیعت کے لیے آئے. بیعت کے بعد نصیحت فرمائی کہ آدمی کو بیعت کر کے صرف یہی نہ ماننا چاہیے کہ یہ سلسلہ حق ہے, اور اتنا ماننے سے اسے برکت ہوتی ہے. فرمایا صرف ماننے سے اللہ تعالیٰ خوش نہیں ہوتا جب تک اچھے عمل نہ ہوں. کوشش کرو کہ جب اس سلسلے میں داخل ہوئے ہو تو نیک بنو, متقی بنو, ہر ایک بدی سے بچو, یہ وقت دعاؤں سے گزارو, رات اور دن تضرع میں لگے رہو. جب ابتلاء کا وقت ہوتا ہے تو خدا تعالیٰ کا غضب بھی بڑھکا ہوا ہوتا ہے. ایسے وقت میں دعا, تضرع, صدقہ و خیرات کرو, زبان کو نرم رکھو, استغفار کو اپنا معمول بناؤ, نمازوں میں دعائیں کرو. میرا ماننا انسان کے کام نہیں آتا, اگر انسان مان کر پھر اسے پسے پشت ڈال دے تو اسے فائدہ نہیں ہوتا. پھر اس کے بعد یہ شکایت کرنی کہ بیعت سے فائدہ نہیں ہوا بے سود ہے, خدا تعالیٰ صرف کال سے راضی نہیں ہوتا. پھر عمل صالح کی طرف تو جو لاتی آپ نے فرمایا کہ سمجھ لو کہ جب تک تم میں عمل صالح نہ ہو صرف ماننا فائدہ نہیں کرتا. ایک طبیب نسخہ لکھ کر دیتا ہے تو اس سے یہ مطلب ہوتا ہے کہ جو کچھ اس میں لکھا ہے وہ لے کر اسے پیوے. اگر وہ ان دواؤں کو استعمال نہ کرے اور نسخہ لے کر چھوڑے تو اسے کیا فائدہ ہوگا. فرمایا کہ اب اس وقت تم نے توبہ کی ہے, اب آئندہ خدا تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ اس توبہ سے اپنے آپ کو تم نے کتنا صاف کیا ہے. اب زمانہ ہے کہ خدا تعالیٰ تقویٰ کے ذریعے سے فرق کرنا چاہتا ہے. بہت لوگ ہیں کہ خدا پر شکوہ کرتے ہیں اور اپنے نفس کو نہیں دیکھتے. انسان کے اپنے نفس کے ظلم ہی ہوتے ہیں, ورنہ اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے. پھر ایک جگہ آپ نے فرمایا کہ وہ جو اس سلسلے میں داخل ہو کر میرے ساتھ تعلق ارادت اور مریدی کا رکھتے ہیں, اس سے غرض یہ ہے کہ تا وہ نیک چلنے اور نیک بختی اور تقویٰ کے اعلیٰ درجے تک پہنچ جائیں اور کوئی فساد اور شرارت اور بدچلنی ان کے نزدیک نہ آ سکے. وہ پنج وقتہ نماز کے پابند ہوں, وہ جھوٹ نہ بولیں, وہ کسی کو زبان سے ایذا نہ دیں, وہ کسی قسم کی بدکاری کے مرتکب نہ ہوں,
اور کسی شرارت اور ظلم اور فساد اور فتنے کا خیال بھی دل میں نہ لائیں۔ غرض ہر ایک قسم کے معاصی اور جرائم اور ناکردنی اور ناگفتگنی اور تمام نفسانی جذبات سے بے جا حرکات سے نفسانی جذبات اور بے جا حرکات سے مجتنب رہیں، اور خدا تعالیٰ کے پاک دل بے شر اور غریب مزاج بندے ہو جائیں اور کوئی زہریلا خمیر ان کے وجود میں نہ رہے۔ بس یہ وہ نصائح ہیں جو ہمیں ہر وقت سامنے رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہی وہ باتیں ہیں جو ہمیں حضرت مسیح علیہ السلام کے درخت وجود کی سرسبز شاخیں بننے والا بنائیں گی۔ اسی سے ہمارے بیت کا عہد بیت کا مقصد بھی پورا ہوگا۔ یہی باتیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے والا بھی بنائیں گی انشاءاللہ، اور انہی اعمال صالحہ کے ذریعے سے ہم دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرنے والا بھی بنا سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان حقیقی مومنوں میں بنائے جو ایمان اور اعمال صالحہ کی وجہ سے جانے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا قرب پانے والے ہوتے ہیں۔ نماز جمعہ کے بعد میں ایک جنازہ حاضر ہے یہ پڑھاؤں گا۔ مکرم رشید احمد خان صاحب ابن مکرم اقبال محمد خان صاحب مرحوم یہاں انر پارک لندن میں رہتے تھے، 16 ستمبر کو 91 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ انڈیا آگرہ میں یہ پیدا ہوئے تھے۔ قادیان میں انہوں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر 1955 میں یہاں انگلستان آ گئے تھے۔ یہاں برٹش نیوی میں چیف انجینئر کے طور پر کام کرتے رہے۔ 1980 میں ریٹائر ہوئے۔ اسلام آباد جب 1980 میں خریدا گیا جگہ اسلام آباد کی، تو اس کے منصیر آپ رحم اللہ نے آپ کو وہاں نگران مقرر کیا تھا، جہاں آپ نے بڑی محنت سے خدمت سر انجام دی۔ وہاں کے ابتدائی مکینوں میں آپ تھے۔ اسی طرح آپ کو اسپین ویلی یا یارکشائر میں لمبا عرصہ سیکٹری مال کی خدمت کی توفیق ملی۔ ایک مخلص انسان تھے۔ آپ کے والد اقبال محمد خان صاحب گوجرانوالہ کے تھے، وہ بڑے مخلص تھے۔ انہوں نے اپنی بیگم کے نام پر جامع احمدیہ ربوہ میں مسجد بنائی حسن اقبال کے نام سے۔ ان کے بیٹے ہیں اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹا شمیم احمد خان ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، مغفرت کا سلوک فرمائے، اور ان کے بیٹے کو بھی جماعت کے ساتھ اخلاص و وفا کا تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اہلیہ کو، ان دونوں بچوں کو، بچے کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر